बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज दोस्तों, मैं प्रोफेसर तनवीर सादिक अपने चैनल इनपुट टैली से आपसे मुखातिब हूँ। आज मैं दुनिया के एक मशहूर जर्नैल चंगेज़ खान के बारे में थोड़ी सी बात करने लगा हूँ। चंगेज़ खान की उम्र 56 बरस हो गई थी। वो बड़ा आराम कर अपने देश में वापस पहुंच गया, अपने गांव में, और वो आराम करने के मूड में था। अब वो जंग जदल के चक्कर में नहीं। उसके बेटे जवान थे और वो चाहता था कि खुद आराम करे। ताजर बड़े बहुत ज़्यादा तादाद में उसके इलाके में आते, वहाँ से चीन जाते, चीन से वापस आते। वो बड़ी अच्छी तरह उनसे ट्रीट करता, बड़े प्यार मोहब्बत से। उनमें मुसलमान ताजरों की तादाद बहुत ज़्यादा थी। कुछ ताजर जा रहे थे वापस, तो जब वो वापस जा रहे थे तो ख्वारज़म शाह, अच्छा, उसको चंगेज़ खान को पता था कि साथ एक मुसलमानों की बहुत बड़ी सल्तनत है, अलाउद्दीन ख्वारज़म शाह की। तो ख्वारज़म शाह के एक किलेदार ने चंद ताजर पकड़ लिए, चंद 100। ख्वारज़म शाह को कहा ये जासूसी कर रहे थे। ख्वारज़म शाह ने, अलाउद्दीन ख्वारज़म शाह ने बगैर सोचे कहा कि इन्हें कत्ल कर दो। वो कत्ल कर दिए गए। ये बात चंगेज़ खान को अच्छी न लगी। उसने गिला करने के लिए, वैसे तो वो ख्वारज़म शाह के साथ दोस्ती का प्याम्बर था, लेकिन इस बात पे उसने गिला करने के लिए अपना एक कासद 3-4 आदमियों 5 आदमियों के साथ उसकी तरफ रवाना किया। जब कासद वहां पहुंचा तो ख्वारज़म शाह की सल्तनत बड़ी दूर दूर तक थी। वो किसी की क्या परवाह करता। वो ताकत के नशे में उसने उस कासद को कत्ल कर दिया और उसके साथ जो बंदे थे उनकी दाढ़ियां जला दी। जब ये खबर पहुंची चंगेज़ खान को, तो चंगेज़ खान का एक दस्तूर था यासा के नाम से। वो रिटर्न नहीं था, लेकिन उसमें उसमें ऐद शिकनी और गद्दारी की एक सजा, मौत। उसके अलावा कोई दूसरी चीज नहीं थी। जब उसे इत्तला मिली कि उसके कासद को मार दिया गया, तो वो जलाल में आ गया। उसने फौरन फौज को तैयारी का हुक्म दिया। उसका बड़ा बेटा जोजी था, शायद आपको मैं जोजी के भी बता दूं। जब ये 12-13 साल का था चंगेज़ खान, तो चंगेज़ खान का बाप अपने एक दोस्त के यहाँ इसे ले गया। उसकी बच्ची के साथ इसकी मंगनी कर दी। दोनों बच्चे थे, खेल कूद रहे थे। तो इसके बाप ने कहा कि बेटा, तुम अपने ससुराल में को महीना 2 रहो, तुम्हारी अच्छी अंडरस्टैंडिंग एक बच्ची के साथ हो जाएगी, तो फिर तुम्हारी शादी कर देंगे। ये खेलता कूदता रहा। अभी महीना 1.5 गुजरा था तो इसे पता चली कि इसके मुखालफों ने इसके बाप को कत्ल कर दिया और इसकी तलाश में है। ये फौरन वहां से निकला, छुपता छुपाता किसी तरह अपने कबीले पहुंचा और फिर कबीले को मुनज़्ज़म करके इसने उनके साथ, मुखालफों के साथ जंग की। बाद में एक दफ़ा इसके मुखालिफ बड़ी तेज़ी से आए, जब इसकी शादी हो चुकी हुई थी। वो आए, उन्होंने इसकी गैर मौजूदगी में सारी औरतों को उठाया और ले गए। इसकी बीवी भी चली गई। 2 साल तक वो मुखालफों का आस रहे। जब इसने पूरी कुव्वत हासिल कर ली तो एकदम मुखालफों पर यलगार की। जब इसने यलगार की तो ये अपनी बीवी को पुकार रहा था। इसकी बीवी ने आवाज़ सुनी तो भागती हुई आई। 2 साल वहाँ रही थी, वहाँ की शादी भी हो गई थी, लेकिन उसकी चंगेज़ से बड़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग थी। वो भागी हुई आई, ये उसे लेके वापस आ गया और बीवी के तौर पर रखा। उस वक़्त वो हामला थी, 5-6 माह का बच्चा होने वाला था। चनाचे उसने जोजी को जन्म दिया। वो इसका बेटा नहीं था, लेकिन इसने अपने बेटे के तौर पे पाला। को दूसरा कहे तो ये बुरा मनाता था, कहता था नहीं, वो मेरा हकीकी बेटा है। और जोजी इसके बड़े बेटे के तौर पे उसी तरह काबिल एहतराम रहा। चनाचे जब इसने लश्कर कशी का फैसला किया तो इसने जोजी को बुलाया। उसे कहा कि ये चंद हज़ार का दस्ता लेके तुम चलो
اور ان کی نقل و حرکت چیک کرے وہ کیا کر رہے ہیں، تو میں آ رہا ہوں۔ 10,000 کا دستہ اس نے تیار کیا اور چل پڑے۔ راستے میں چھوٹے چھوٹے دستے ہر گاؤں، ہر علاقے سے اس کی فوج میں شامل ہوتے گئے، کئی ہزار فوج کا بن گئے۔ خوارزم شاہ 4 لاکھ کا لشکر لے کر آیا۔ اس کے جاسوسوں نے کہا کہ وہ مغل آ رہے ہیں، ان کے پاس تو نہ زرے ہیں نہ ان کے پاس ڈالے ہیں، وہ صرف تلوار کے زور پہ چلے آ رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کریں گے، گھوڑے ہیں یا تلواریں ہیں یا وہ پیدل چل رہے ہیں۔ سخت برف باری کا موسم تھا، سردیوں کا، ہر جگہ شدید برف تھی، لیکن یہ عجیب لوگ تھے، یہ بھوکے پیاسے چل رہے تھے۔ جب حد سے زیادہ بھوک لگتی تو کسی گھوڑے کی پھسد کھول دیتے، وہ جو نس ہوتی ہے نا اسے کاٹتے، اس میں سے خون نکلتا، خون پیتے اور پھر نس کو سی دیتے تاکہ وہ خون اور نہ بہے۔ وہ گھوڑا زیادہ مریل ہوتا تو کاٹ کے کھا جاتے۔ تو انہوں نے 1200 میل کا سفر چند ماہ میں طے کر لیا۔ میدان جنگ میں پہنچنے سے پہلے خوارزم شاہ پریشان تھا، اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا ہو رہا ہے۔ مغل کبھی ایک جگہ سے حملہ کرتے، پھر 50 میل دور دوسری جگہ سے حملہ کرتے۔ اس کے قافلے جو تھے فوج کے وہ بہت ڈسٹرب تھے، کبھی کہیں کبھی کہیں۔ اس نے کوشش کی سیٹل کرنے کی لیکن سمجھ نہیں آ رہی۔ وہ جوجی کے دستے تھے اور جڑے چھوٹی سی تعداد میں، جب جوجی پوری طرح اس کے قافلہ 10,000 کے قریب اس کے بندے تھے وہ وہاں پہنچ گیا تو خوارزم شاہ ہنسا کہ اس کا ہم نے مقابلہ کرنا ہے۔ میدان جنگ میں لڑائی شروع ہوئی اور لڑائی کے بعد ہوا یہ کہ یہ 10-12 ہزار بندوں نے 4 لاکھ کے لشکر کا مقابلہ کیا اور 1 لاکھ کے قریب بندوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹ دیا۔ خوارزم شاہ اس قدر دہشت زدہ ہوا، اس قدر خوف زدہ ہوا کہ وہ بھاگ اٹھا، اور بھاگنے کے بعد اس نے ایک شہر میں پناہ لی۔ وہ شہر جو تھا نا وہ بڑا مشہور شہر تھا، بخارا، علم و ادب کا مرکز تھا، مسلمان بہت بڑی تعداد میں تھے، قدیم شہر تھا اسلامی سطوت کا۔ ایک نہر گزرتی تھی جس میں دلکش بڑے محل اس کے گرد اور بڑا زبردست باغ تھا، کئی اماموں کا، علماء کا مسکن تھا، اور 30,000 بندے ترک اور ایرانی اس کی حفاظت معمور تھے۔ وہ وہاں گیا، اس کا قلعہ بھی بڑا زبردست تھا، لیکن وہ چند ہزار کے لشکر نے جو 1 لاکھ بندہ کاٹا تھا نا، اس کی دہشت خوارزم شاہ کو بہت زیادہ محسوس ہو رہی تھی۔ وہ ڈرا ہوا تھا، اسے سمجھ نہیں آتی تھی کیا کرے۔ جب وہ مغل وہاں پہنچے تو وہ شہر چھوڑ کے وہاں سے بھاگا اور سمرقند آ گیا۔ یہ بھی بڑا مشہور شہر تھا، اس کا خیال تھا یہاں وہ کسی نہ کسی طرح مغلوں سے نپٹ لے گا، لیکن جب مغل آئے تو یہ پھر وہاں سے بھاگا۔ مغلوں نے اس شہر میں داخل ہو کر غلے کے گودام لوٹے، عورتوں کی عصمت دری کی، اس شہر کو اس بری طرح جلایا کہ دور دور تک دھوئیں کے بادل نظر آتے تھے۔ اب خوارزم شاہ وہاں سے بھاگا، لیکن وہ جو وہاں کے لوگ تھے انہوں نے اس کی منت کی کہ ہمیں چھوڑ جائے، ہمیں کچھ نہ کہا جائے، اور 30,000 بندوں نے پیشکش کی کہ ہم تمہاری فوج میں شامل ہونا چاہتے ہیں۔ چنانچہ 30,000 بندوں کو مغلوں نے اپنی وردیاں پہنا دی اور انہیں کہا آ جاؤ ہمارے ساتھ۔ جب وہ تیار ہو کے پوری طرح آ گئے تو گھیرا ڈالا اور 30,000 کو کاٹ کے رکھ دیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ شخص جس نے ایک سے غداری کی ہے، جس نے اپنی قوم سے غداری کی ہے، وہ ہمارا وفادار ہو ہی نہیں سکتا۔ چنانچہ اس کے یاسا کے قانون کے مطابق وہ بندہ جو غداری کرتا ہے، جو عہد اپنا پورا نہیں کرتا، اس کی سزا موت ہے۔ میں یہاں اپنا سیاسی نظام دیکھتا ہوں، بڑا عجیب نظام ہے۔ یہاں غداری تو بڑی چھوٹی سی بات ہے، لوگ سٹیپ یوز کرتے ہیں،
ایک پارٹی جوائن کرتے ہیں، اس کے لیڈر سے دھوکہ دیتے ہیں، تو دوسرے اسے اتنی شان سے لیتے ہیں کہ اسے بہتر سٹیٹس دیتے ہیں۔ تیسری جگہ، اور وہ اسے شرم بھی نہیں آتی، کہتا ہے وہ جی وہ لیڈر تھا، اس نے مجھے بوٹ پالش کرنے دیے، میں نے دیکھا بڑے بدبودار بوٹ تھے، میں نے ایسے ہی ہاتھ پھیرا تو اسے اس کے آگے رکھ دیے۔ یہ نہیں کہا کہ میں نے بڑے ادب سے اسے پیش کیا کہ جناب آپ کے بوٹ بڑی اچھی طرح میں نے پالش کر دیے۔ تو یہ پالش، یہ جو ہے نا ہمارے کلچر کا حصہ ہے، بے غیرتی ہمارے کلچر کا حصہ ہے، بے وفائی ہمارے کلچر کا حصہ ہے، غداری ہمارے کلچر کا حصہ ہے۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمارے لیڈروں کو کوئی شرم، حیا اور عزت دے۔ میں اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔